طیب اردوغان سچا قومی ہیرو، مظلوم فلسطینیوں کے حقوق کے لیے نہایت توانا آواز اٹھانے اور ان کی مدد و حمایت کی شاندار کوششوں سے مسلمانوں کے ہیرو بننے والے ترکی کے صدر جناب رجب اردوغان حالیہ سیاسی بحران میں سرخرو ہوئے۔ عوام نے انہیں جس محبت و الفت سے نوازا، اس کی ایک وجہ ان کی اسلام سے والہانہ محبت ہے۔ قوم کے لیے دن رات دغدغہ کرنے والے اس ہیرو کی زندگی اور کارناموں پر ایک نظر۔ جس نے اپنے دور حکومت میں آئی ایم ایف کا 23.5 ارب ڈالر کا ملکی قرضہ زیرو کر کے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو قرضہ دینے کی آفر کر دی، لا دین ملکی تعلیمی نظام کو اسلامی بنانے کے لیے اصلاحات کی، نتیجتاً جن سکولوں میں طالب علموں کی تعداد 65,000 تھی وہ 8 لاکھ تک پہنچ گئی، ملکی یونیورسٹیوں کی تعداد 98 سے بڑھا کر 190 کر دی۔ 12 سال کی عمر سے قبل قرآن پڑھنے پر پابندی ختم کی اور تمام سکولوں میں قرآن پڑھانا اور دین کی تعلیم دینا لازمی قرار دے دیا۔ مسجد اور سکول کے 100 میٹر احاطے میں شراب کا اشتہار بھی ممنوع قرار دیا۔ صرف 1 سال میں 17,000 نئی مساجد کی تعمیر اور پرانی مساجد بحال کیں۔ ساری قوم کے لیے گرین کارڈ کا اجرا، جس کے تحت کسی بھی ترک باشندے کو ملک کے کسی بھی ہسپتال میں ہما وقت مفت علاج کی سہولت ہو گئی۔ خواتین کے لیے پردے کے ساتھ ڈیوٹی کی اجازت، حتیٰ کہ ایک خاتون جج نے 2015 میں سکاف پہن کر کیس سنا تو اہل یورپ کے لیے یہ بریکنگ نیوز سمجھی گئی۔ سودی بینکوں کی بجائے زراعت اسلامی بینک کو ترجیح دے کر عوام کو سیدھی راہ دکھائی۔ 2002 میں زر مبادلہ کے ذخائر 26.5 بلین ڈالر تھے، جو 2014 میں 150 بلین ڈالر تک پہنچ چکے تھے۔ 12 برس میں ہوائی اڈوں کی تعداد 26 سے 50 کر دی۔ صرف سیاحت سے حاصل ہونے والی سالانہ آمدن 20 ارب ڈالر ہے۔ 2002 سے 2011 کے درمیان ترکی میں 13,500 کلومیٹر طویل سڑکیں بنائیں۔ 2009 میں ترکی میں تیز رفتار ریل گاڑیاں چلنے لگیں۔ 1,076 کلومیٹر لمبی نئی ریلوے لائنیں بچھائیں۔ 5,449 کلومیٹر کی مرمت کی۔ تعلیمی بجٹ 7.5 ارب لیرا سے بڑھا کر 34 ارب لیرا ہو گیا۔ استنبول کو پولوشن فری، کرائم فری، مافیاز فری اور رواں دواں ٹریفک والا شہر بنایا۔ پانی، بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم کی اور بلوں میں بھی نمایاں کمی کی۔ ترکش ایئر لائن یورپ کی بہترین اور دنیا کی 7ویں بڑی ایئر لائن بن گئی۔ ناپ تول میں کمی، ملاوٹ اور ذخیرہ اندوزی ختم کر دی۔ 2011 میں ان کی پارٹی نے 49.83% ووٹ لیے۔ یہ ہیں وہ کارنامے جن کی بدولت آج کا ترکی اسلامی دنیا کا لیڈر بننے جا رہا ہے۔ انہی سنہرے کارناموں کی بدولت آج طیب اردوغان عوام کے دلوں میں بستا ہے۔